حي على الفلاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. صدق اللہ العظیم. محترم سامعین کرام، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورۃ المدثر کی ابتدائی 7 آیات کی تلاوت کی گئی ہے. یہ پروگرام سیرۃ النبی کا جو ہے سلسلے وار 2 ہفتے سے جاری ہے، یہ تیسرا ہفتہ ہے. ہم لوگ سیرۃ النبی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 40 سال تک پہنچ گئے تھے. سرسری طور پر اس کو یادہ کر لیتے ہیں تاکہ بچوں کو بار بار بتانے سے یاد ہو جائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش جو ہے 571 عیسوی میں ہوئی تھی، اور جس وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو اتفاق کی بات ہے کہ والد محترم انتقال کر گئے جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماں کے پیٹ ہی میں تھے، تو یتیم پیدائش ہوئی. پھر اس کے بعد جو ہے امی جان نے پرورش کی، دودھ پلانے کے غرض سے جو ہے ان کو دیہات میں جو ہے حلیمہ سعدیہ کے حوالے کیا گیا، اور 4 یا 5 سال محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیہات میں 7 قبیلے جو طائف کے پاس ہے یا حنین کے پاس ہیں وہاں پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم زندگی گزارے. اور اس کے بعد واقعہ شق صدر کا واقعہ پیش آیا جو ایک بہت بڑا معجزہ تھا. اس کے بعد جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے والدہ کے پاس آ جاتے ہیں، والدہ جو ہے پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہایت شفقت و محبت سے پرورش کرتی ہیں، اور پھر اپنے گارجین عبد المطلب سے اجازت لے کر کے ان کے ساتھ مدینہ جانا چاہتی ہے کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا انتقال مدینہ ہی میں ہوا رہتا ہے. اب مدینہ چونکہ اس کا پرانا نام یثرب ہے، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ جاتے ہیں تو اس کا نام مدینہ تو رسول پڑ جاتا ہے، یہ رسول کا شہر. اب چونکہ کوئی بھی نام بار بار لینا پڑتا ہے تو آدمی جو اس کو شارٹ کر دیتا ہے، تو پھر وہ مدینہ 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 مانے سٹی شہر. لیکن محمد امت مسلمہ کو جو ہے یہ مدینہ سے بہت زیادہ لگاؤ ہے، تو اب وہ مدینہ صرف کہنے میں مزہ نہیں آیا تو انہوں نے پھر اس میں ایڈ کیا مدینہ منورہ یا مدینہ طیبہ، تو آج جو اس کو مدینہ طیبہ کہتے ہیں یا مدینہ منورہ کہتے ہیں. تو یثرب وہاں گئی، ساتھ میں جو ہے عبد المطلب تھے، اور پھر عبداللہ جو والد تھے ان کی ایک خادمہ تھی ام ایمن، وہ بھی ساتھ میں تھی. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے جو 6 سال کی عمر میں تھے، اور عبداللہ تھے یہ بی بی آمنہ تھی. 20-25 روز وہاں رہنے کے بعد جب واپسی ہو رہی تھی تو ابوا کے مقام پر بی بی آمنہ کا جو ہے کی طبیعت خراب ہو گئی اور وہ ٹھیک نہیں ہو پایا، وہیں انتقال کر گئی. تو اس طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والد اور والدہ دونوں جو ہے مدینہ کے آس پاس جو ہے دفن ہیں، اور ان کے جو ہے قبر مبارک وہاں ہیں. پھر عبد المطلب لے کر کے آئے، بہت پیار سے رکھے، لیکن قسمت کو آزمانا تھا اور عبد المطلب بھی جو ہے 2 سال کے بعد انتقال کر گئے. میں اس لیے بار بار اس کو ریمائنڈ کرتا ہوں، ریپیٹ کرتا ہوں کہ یہ بات ہم لوگوں میں سے ہر ایک کے دماغ میں بیٹھ جانی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب میں فرمایا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تم میں سے ہر ایک کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے، رول ماڈل ہے. تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تیار کیا کہ کل ہو کر کے کوئی امتی یہ نہ کہہ سکے کہ میں دین کے لیے قربانی نہیں دے سکا کیونکہ میں خود قربان تھا، میں خود یتیم پیدا ہوا تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تو والد تھے تو وہ اگر جو ہے ان کو جو اچھے سے پڑھائے لکھائے تو وہ کر دی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تو والدہ تھی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو بیک گراؤنڈ بہت مضبوط تھا. تو کل ہو کر کے کوئی امتی ایسا نہ کہہ سکے جس کی وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے شروع دن سے ایسے اٹھایا کہ جو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم دنیا میں لوگوں کو آزمانے کے لیے پیدا کیے ہیں، تو یہ آزمائش دیکھو کہ جو جتنا میں اس سے قریب رہے گا اتنا اس کو میں آزماؤں گا تاکہ اتنا اعلیٰ درجہ میں دے سکوں.
تو اس لحاظ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آزمائش جو ہے ماں کے پیٹ ہی سے شروع ہو گئی کہ والد کا سایہ اٹھ گیا، والدہ کا سایہ اٹھ گیا، پھر اس کے بعد جو ہے دادا عبد المطلب جو ہے وہ چل بسے، 8 سال کی عمر میں جو ہے دادا بھی نکل گیا، اس کے بعد جو ہے چچا ابو طالب جو ہیں گارجن شپ کے جو رول ادا کرنے کے لیے کمر کس لیے اور دل سے محبت کرتے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، بیٹے کے طرح مانتے تھے، بلکہ کبھی کبھی تو ایسا لگتا ہے کہ بیٹوں سے بھی زیادہ لائک کرتے تھے، لیکن وہ مجبور بہت تھے حالات سے کہ ان کی اولادیں زیادہ تھی اور انکم کم تھا، کیونکہ شریف تو بہت تھے لیکن یقینی بات ہے کہ کمائی کے لحاظ سے تھوڑا سا ڈاؤن تھے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے بہت بیٹوں کی طرح مانتے تھے، لیکن پورے جو ہے اخراجات صحیح سے جو ہے نبھا نہیں پا رہے تھے، تو ایک مرتبہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر کے جو شام جا رہے تھے تجارت، بحیرہ راہب نے جو مشورہ دیا تو اس کے لیے اسے واپس کر دیا، پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لگا کہ نہیں گھر میں خرچی کم ہے اور میں کچھ نہ کچھ تو لڑکا ہوں تو کچھ نہ کچھ ہاتھ بٹاؤں، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکے والوں کی بکریاں چرا کر کے اپنے گھر کو سپورٹ کی، والد کی جو چچا جو والد کے درجے میں تھے ان کو سپورٹ کی، اس کے بعد جیسے ہی جو ہے بلوغت کی عمر کو آئے اور پھر جو ہوش سنبھال لیے تو ویسے پھر بزنس وغیرہ کرنے لگے، اور پھر جو ہے چچا ابو طالب کو تو بالکل ٹینشن ہی فری کر دی، یہاں تک کہ پھر جب گھر بسائے ہیں 25 سال میں تو پھر چچا ابو طالب کو جو ہے جو بیٹا تھا علی رضی اللہ تعالیٰ چھوٹے سے تھے، ان کو کہا کہ یہ مجھے دے دیجئے، میں ان کو سنبھالوں گا، کچھ بوجھ آپ کا کم ہو جائے گا اور میرے بیٹے کے مانند رہے گی، تو اس لحاظ سے ابو طالب کو اپنا بیٹے کے مانند، گرچہ رشتے میں تو بھائی تھے لیکن عمر کے لحاظ سے ایج کے لحاظ سے بیٹے کے مانند تھے، تو ان کا ایک بوجھ کم کرنے کے لیے ابو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے گھر میں رکھ لی، اب جو ہے شادی ہوئی علی رضی اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اس میں بھی عرب کے معاشرے کے لحاظ سے جو بھی ٹیلنٹڈ ہو ہاشمی خاندان کا ہو بزنس مین ہو، تو اب یقینی بات ہے کہ کسی بھی لڑکی کو اگر وہ پیغام نکاح دیتے تو یقینی بات ہے ہر جگہ قبول ہی قبول ہونا تھا، کیونکہ کسی بھی لحاظ سے کوئی کمی نہیں تھی، خوبصورتی کے لحاظ سے، خاندان کے لحاظ سے، شرافت کے لحاظ سے، انکم کے لحاظ سے، ہر لحاظ سے فٹ تھے، لہذا لیکن قدرت کا فیصلہ یہ ہوا کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے بڑھ کر کے پیغام نکاح دے دی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی لحاظ سے تیار کرنا تھا، لہذا انہوں نے سیرت کو جو ہے رسپانس دیا اور فوراً جو ہے نکاح کے لیے تیار ہو گیا، تو آپ دیکھیں گے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت پیغام نکاح دی ہیں وہ 3 شوہروں سے بیوہ تھیں اور پھر جو 40 سال کی عمر میں تھی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم بالکل جو ہے باقا جوان تھے، 25 سال کے تھے، 15 سال کا ڈفرینس تھا، عام طور سے لڑکے جو ہے 40 سال کے ہوتے ہیں، لڑکیاں 25 سال کے ہوتے ہیں، یہاں پہ لیکن الٹا معاملہ تھا، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرے نگاہ میں سیرت اہم ہے، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری زندگی ان کے ساتھ خوش و خرم نبھائیں، بالکل پیار محبت والی جو انجوائے ہوتی ہے اور ایک دوسرے سے افیکشن لو جو ہوتی ہے وہ سارے چیز شامل کر کے زندگی گزارے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب تک زندہ رہی تب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیکنڈ شادی نہیں کی، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 1-2 سال نہیں رہی، 25 سال محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نکاح میں رہی ہیں، تو 25 سال تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیکنڈ شادی نہیں کی، تو اب 25 سال محمد صلی اللہ علیہ وسلم شادی نہیں کی تو اس کا مطلب 25 سے پہلی شادی ہوئی ہے، تو اب خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ 65 کی ہو گئی تھی کیونکہ وہ 40 کی تھیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں اب 50 کے ہو گئے ہیں، تب جا کر کے جب ان کا انتقال ہو گیا ہے اور جوان جوان بچیاں تھیں تب کیا کرے، تو پھر شادی کا جو ہے آغاز ہوا ہے، اور پھر یقینی بات ہے کہ شادی تو لین لگ گئی، 9-10 شادیاں ہوئیں، کیونکہ اس کا پرپز یہ تھا کہ دین کے تقاضے اتنے آ رہے تھے کہ یقینی بات ہے کہ اس کے پوائنٹ آف ویو سے جو ہے شادیاں ہو رہی تھیں، اس کے الگ الگ ریزن تھے، جیسے جیسے سیرت النبی ڈیولپ ہوتی جائے گی ہم اس پہ روشنی ڈالتے جائیں گے، لیکن کسی بھی آنیسٹ آدمی کو سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ اگر کوئی نفس کے لیے شادی کرے گا تو جوانی میں زیادہ شادی کرے گا، اگر کوئی نفس کے لیے شادی کرے گا تو پھر جو ہے کنواری سے پہلی شادی کرے گا، کوئی بیوہ سے شادی کر کے جو ہے 25 سال نہیں نبھائے گا، تو اس لحاظ سے یقینی بات ہے کہ آپ کوئی بھی جو آنیسٹ آدمی ہے تو ریزن کھوجے گا کہ بھائی جو 50 سال کی عمر تک ایک آدمی پوری کامیاب زندگی ہے، بزنس مین ہے، ہر چیز ہے، اس کے بعد بھی ایک ہی شادی بیوہ سے شادی کر کے اس کو نبھا رہا اچھے طریقے سے خوش کر رہا ہوں، اور پھر 50 سال کے بعد جو ہے پیدر پہ شادی ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نفس ریزن نہیں ہے، کوئی اور ریزن ہو، تو ہر آنےسٹ آدمی کو آرام سے مل سکتا ہے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور آزمائش ہوئی اس لحاظ سے،
اور وہ آزمائش کیا ہوئی کہ اس معاشرے میں لڑکے کی پیدائش کو بہت زیادہ جو ڈگنیٹی دی جاتی تھی، لیکن لڑکیوں کی پیدائش کو بہت زیادہ جو ہے ایک جو ہے نحوست مانا جاتا تھا، ایک عیب مانا جاتا تھا، ایک انسلٹ مانا جاتا تھا. یہی وجہ ہے کہ قرآن میں بھی آیا ہے وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، جب نومولود بچیوں سے پوچھا جائے گا کہ تمہیں کس ریزن کے تحت قتل کیا گیا تھا. تو یہ ہر خاندان والے تو نہیں کرتے تھے، لیکن کچھ لوگ ایسا کرتے تھے. تو اس میں جو ہے آپ دیکھیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلا بیٹا جو عطا کیا ہے وہ تو قاسم ہے، بیٹا ہی عطا کیا، تو ان کا نام قاسم رکھے. اسی پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت پڑ گئے، ابو القاسم ابو القاسم. لیکن اس کے بعد جو ہے چار بیٹیاں لگاتار پیدا ہو، زینب، رقیہ، ام کلثوم، فاطمہ. اب بیٹا جو پہلا پیدا ہوا تھا تو بڑی خوشی ہوئی، لیکن وہ کچھ ہی دنوں کے بعد انتقال کر گئے. اب بیٹیاں جو پیدا ہو رہی ہیں تو ٹھیک ہے، اللہ کی نعمت ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور بیٹی پیدا کی خبر سن کے تو اچھے اچھے کے تھوڑے سے جھوری پڑ جاتی ہے، لیکن دو تین منٹ کے بعد ٹھیک ہو جاتا ہے کہ ٹھیک ہے. اور گھر میں تو پھر بچیاں ہی اچھی لگتی ہیں، کیونکہ وہی بات مانتی ہے، ادب کرتی ہے. بیٹا تو اتنا پریشان کرتا ہے کہ دماغ ٹھیک کر دیتا ہے. تو اس لحاظ سے جو ہے بیٹیاں پیدا ہوئی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی پرابلم نہیں تھا، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، اولاد میں بیٹا بھی ہے بیٹی بھی ہے، دونوں کے اپنے اپنے جو ہے یہ رہتے ہیں، اہمیت رہتی ہے. لیکن آپ دیکھیں عرب کا معاشرہ ہے تو اس میں بیٹیوں کو جو ہے رسپیکٹ نہیں دی جاتی ہے اور اچھا نہیں مانا جاتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ پے در پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بیٹیاں دے رہا. اب بیٹا دیا تو اللہ تعالیٰ نے اٹھا لیا، اب بیٹی دیا تو اللہ تعالیٰ اس کو بچا لیا. چار بیٹیاں لگاتار پیدا ہوئیں اور چاروں بچ گئے. اب پھر ایک بیٹا پیدا ہوا عبداللہ، تو وہ بھی جو ہے انتقال کر گیا، جس کی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ ابو لہب جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا، لیکن کتنا کیریکٹر کا گرا تھا، یہ تو آگے آگے بات آئے گی، لیکن کیریکٹر کے گرنے کی انتہا پہلے ہی آپ لے لیجئے کہ ان کا تو پوتا تھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو بھتیجا تھے ابو لہب کی، لیکن دین کی دشمنی میں وہ اتنا زیادہ حسد میں آگے بڑھ گیا تھا کہ عبداللہ جو لاسٹ بیٹا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے، حضرت خدیجہ سے چھ اولاد جو ان سے ہوئی ہے، ایک ماریہ قبطیہ سے ابراہیم، تو اس کی جب موت کی خبر آئی ہے تو وہ خوشی سے جھوم اٹھا شوہر بیوی. اب پھر یہ نیوز جو ہے سیڈ بنانے کے بجائے گڈ نیوز بنا کر کے خانہ کعبہ میں دوستوں سے جا کے شیئر کیا ہے، اور شیئر بھی ایسے کیا ہے کہ محمد نعوذ باللہ ابتر ہو گئے، یعنی نسل کٹ گئی. ٹھیک ہے، ابھی یہ پریشان کر رہے ہیں دعوت کے ذریعے سے، لیکن ان کی آنکھ بند ڈبا کا ہے، بس ان کے بعد معاملہ فنش ہو جائے گا، کیونکہ ایک بیٹا پہلے انتقال کر گیا، دوسرا بیٹا اب انتقال کر گیا، اب چار بیٹیاں ہیں تو بیٹیوں سے تو نسل نہیں چلتی ہے، وہ تو جس گھر میں جائے گی وہاں سے نسل چلے گی. تو یہ ابتر ہو گیا، ابتر ہو گیا، ابتر ہو گیا، خوشیاں منا رہا تھا، تو اللہ تعالیٰ کو جلال آ گیا، کہا کیسے ابتر ہو گیا، روحانی بیٹے میں اتنا دوں گا کہ تمہارا دماغ خراب ہو جائے گا. اور آج بھی آپ دیکھ لیجئے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی واحد پرسنالٹی ایسی ہے جو اللہ تعالیٰ کے بعد سب سے زیادہ ان کا نام لاؤڈ اسپیکر سے لیا جاتا ہے. دنیا میں کوئی ایسا گوشہ نہیں جہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہ لیا جاتا، کوئی ایسا سیکنڈ نہیں ہے جس پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا لاؤڈ اسپیکر سے نام نہ لیا جاتا. جہاں پہ اللہ کا نام لیا جاتا ہے تو سیکنڈ نمبر پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد اللہ الہ الا اللہ، اشہد ان محمد الرسول اللہ. ہر جگہ اذان ہوتی ہے، ہر جگہ یہ جو اقامت ہوتی ہے، تو ہر سیکنڈ میں، کوئی ٹائم ایسا نہیں، اسی لیے نمازوں کا ٹائم بھی مختلف مختلف ہے، لہذا کہیں نہ کہیں پورے انڈیا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام پیار محبت سے لیا جائے. اور جہاں تک رسپیکٹ کی بات ہے تو آپ دیکھ لیجیے پاکستان میں ابھی جو معاملہ ہوا ہے آسیہ کا، کہ وہ گستاخی کا معاملہ نا، بڑے سے بڑے پوپ کو گستاخی ہو جائے لوگوں کے جو کان پہ بلنے پڑتے، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں اگر جو ہے ذرہ برابر بھی گستاخی ہو جاتی ہے تو مسلمان اس کو کتنا سینسیٹیو ایشو بنا دیتے ہیں، اس کو گالی دے تو چلے گا لیکن اس کے پروفٹ کو گالی دے نہیں چلے گا. تو اس لحاظ سے رسپیکٹ معاملہ کتنا ہے. یہ آپ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم ہمارے رسول کو کیا بولتے کہ وہ ابتر ہو گئے، جڑ کٹ گیا، نسل ختم. انا آتینا کل کوثر فصل لربک ونہر، انا شانعک ہو الابتر. اس کی جڑ کٹ گئے، تمہارے دشمن کی جڑ کٹ گئے. ابو لہب کا نام لینے والا آج کوئی ہے، یا ابو لہب کے نام پہ کوئی نام رکھنے والا ہے کوئی؟ کسی نے اپنے بیٹے کا نام ہندو بھی رکھا اپنے بیٹے کا نام ابو لہب؟ تو یہ اللہ تعالیٰ نے وہیں سے چیلنج دے دیا کہ یہ جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کہے گا کہ ابتر ہو گئے.
ان کو تو روحانی بیٹے اتنے دیں گے کہ دنیا کے ہر کوشے میں رہیں گے ان کا نام لیں گے. تو اس لحاظ سے جو ہے آپ دیکھیں گے چھ اولاد ہوئی لیکن دو بیٹے چار بیٹیاں, تو دونوں اللہ کے پیارے ہو گئے. چار بیٹیاں وہ سب زندہ ہیں ٹھیک ہیں. اب بیٹیوں کا مسئلہ بس یہ رہتا کہ شادی ہو جائے تو سائی آف ریلیف آ جاتا ہے, خالی وہی تو ایک ٹینشن رہتا ہے کہ اچھے سے نباہ ہو جائے. اور اس کے بعد تو زیادہ تر امیدیں تو اپنی بیٹیوں ہی سے رہتی ہیں کہ یہ فیوچر میں ہمیں کبھی نہ کسی حال میں نہیں چھوڑے گی, خدمت کرے گی اور اچھے سے دفنائے گی. لیکن جیسے جیسے ہر ایک کی شادی ہوتی جا رہی ہے اس کے بعد ان کی وفات شروع ہوتی ہے. سب سے پہلے زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو ہے وفات ہوتی ہے, پھر رقیہ کی ہوتی ہے, پھر ام کلثوم کی ہوتی ہے, پھر جو ہے فاطمہ کی لاسٹ میں ہو جاتی ہے. یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو ہے ایک ہی جو ہے تو اس لحاظ سے جو ہے آپ دیکھیں گے کہ کوئی بھی آدمی ہمارے یہاں اگر اس طرح کے کوئی مولانا کی پرسنالٹی ہو تو لوگ کہیں گے اللہ ان سے ناراض ہے, کیوں ایسا ہو رہا کہ بیٹا ہو رہا تو مر جا رہا ہے, بیٹی ہے تو زندہ رہ رہی ہے, بیٹی پھر جوان ہو رہی ہے, شادی ہو جا رہی ہے پھر وہ مر جا رہی ہے, جوان بیٹی جو ہے رخصت ہو رہی ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے سات اعلیٰ اولاد میں سے چھ کو جو ہے خود کندھا دیے, تو ہر آدمی کہے گا کہ ایسا کیوں ہو رہا, کچھ نہ کچھ گڑبڑی. تو یہ اللہ تعالیٰ نے پہلے بتا دیا کہ دنیا میں کسی کو نواز دینا, کسی کو اللہ تعالیٰ جو ہے امتحان لینا, یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ میں اس سے ناراض ہوں یا میں اس سے خوش ہوں. کسی کا آزمائش میں زیادہ کر دیتا ہوں اور کسی کو جو ہے میں نعمت سے زیادہ یہ کر دیتا ہوں. تو یہ جو ہے شکر کا امتحان رہتا ہے, یہ صبر کا امتحان رہتا ہے. تو اس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ڈیولپ کیے. پھر اس کے بعد جو ہے 35 سال کی جب عمر ہو گئی تو حجر اسود والا معاملہ آیا جو میں سنایا تھا. پھر اخلاقی لحاظ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو زید بن حارثہ نے جو ہے سپورٹ دیا ہے, جس کے وجہ سے پورے جو ہے مشہور ہو گئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہ غلام جو ہے اپنے باپ کے ساتھ جانا تیار نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر دی. تو ایک لحاظ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی فیمس پرسنالٹی مکے میں ہو گیا. یہاں تک کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آتے تھے حرم میں تو یہ مکے والے جو سردار لوگ بیٹھے رہتے تھے تو ویلکم جو ہے عجیب انداز میں کرتے تھے, کہتے تھے جا صادق جا الامین, یہ نہیں کہتے تھے محمد آ گیا, جا صادق جا الامین, محمد جو ہے امین آ گیا صادق آ گیا. یعنی جو لائف میں کبھی جھوٹ نہیں بولا, جو لائف میں کبھی خیانت نہیں کیا وہ آ گیا. تو اس طرح سے جو ہے خود جو والہانہ انداز میں یہ کرتے تھے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود جو ہے ایک حدیث میں فرماتے ہیں کہ یہ بت پوجا وغیرہ مورتی پوجنا یہ سب نظر و نیاز کھانا یہ سب مجھے پہلے سے الرجی گرام ہے, لیکن میری لائف میں سے 40 نبی بننے سے پہلے صرف دو معاملہ تھا جہاں پہ مجھے قدم پھسلنے کے چانس تھے, لیکن اللہ تعالیٰ نے بچایا کیونکہ اللہ نے بعد میں نبی بنانا تھا. نبی جو ہوتا ہے وہ پیدائشی نبی ہوتا ہے, بعد میں اس کا اعلان ہوتا ہے. تو 40 سال میں اعلان ہو تو نبی تو بائی نیچر جو ہے بائی برتھ نبی رہتا ہے, لیکن اس کا ایک ٹائم رہتا تب اس کو اظہار کیا جائے. وہ بولتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب میں بکریاں چراتا تھا جس عمر میں, تو اسی عمر میں جو ہے مکے میں کچھ ناچ گانے بھی ہوتے تھے رات میں, تو سب نوجوان لوگ جاتے تھے تو اب ڈھول ڈھماک بجا تو دور کا ڈھول سہانا ہوتا تو مجھے بھی لگا کہ میں بھی جاؤں تھوڑا سا دیکھوں انجوائے کروں. تو میں اپنے ساتھی چرواہا سے کہا کہ ایسا کر سکتے کیا کہ آپ تھوڑی میری بکریاں دیکھ لیجئے, اب میں بھی رات میں تھوڑا سا انجوائے کر کے آ جاؤں. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے جائیے. تو جیسے ہی میں گیا پیدل جا رہا تھا, ریگستان تھا, اب رات میں جو ہے ٹھیک ہے 9-10 بجے پروگرام شروع ہوتا ہے, مغرب بعد چلنا شروع کیا. کچھ دیر جانے کے بعد میں تھک گیا, تھکاوٹ محسوس ہوئی, تو ایسا لگا کہ تھوڑا بیٹھ کر کے آرام کر لیتے ہیں, اب پھر جب تھوڑا سا فریش ہو جائیں گے تو پھر آگے چلیں گے اور آدھا ایک گھنٹہ میں پہنچ جائیں گے. لیکن جیسے ہی میں بیٹھا ہوں سستانے کے لیے ویسے ہی نیند کا غلبہ آ گیا, اور نیند کا اتنا غلبہ آیا کہ پھر تو کل ہو کر کے جب سورج کی روشنی پڑی ہے تبھی میری آنکھ کھلی ہے. تو اس طرح میں تو افسوس کر رہا تھا سوچ کہ میں مس ہو گیا, اب دوست نے مجھے چانس بھی دیا اب پھر بھی میں اس کا جو فائدہ نہیں اٹھا پایا سو گیا, تو اپنے آپ کو خراب بھی لگا. لیکن یہ کوئی ہر آدمی جانتا ہے کہ کبھی کبھی کوئی کام خراب لگتا ہے لیکن وہ فیوچر میں اچھا رہتا ہے. تو پھر میں نے جو ہے وہ اس کا شوق تو تھا مجھے جوانی کا عالم تھا, تو پھر میں نے اپنے دوست سے کہا کہ دیکھو بھائی وہ تو میرا چانس تو ختم ہو گیا تھا, میں اس کو فائدہ اٹھا نہیں پایا, میں سو گیا تھا, تو ایک مرتبہ اور چانس دو. تو
تو اس نے کہا ٹھیک ہے اوکے جائیے اس بار. پھر میں آیا, پھر کچھ دیر کے بعد تھک گیا میں, میں کہا کہ کوئی کہیں پہ بیٹھ کر کے سستا لیتا ہوں اب پھر چلوں گا. پھر نیند آ گئی, اب پھر کل ہو کر کے سورج کی روشنی ہی مجھے جگائے. میں کہا جانے دو, اب لگتا ہے میری قسمت میں نہیں. تو اس طرح سے قدرت نے ہمیں بچا لیا دو گندے کام سے جو ہو سکتا تھا. بقیہ جو ہے یہ بتوں کے سامنے ڈنڈوت کرنا یا بتوں کا چڑھاوا کھانا, یہ شراب پینا, یہ سب پہلے سے مجھے الرجک تھا, یہ فطرت ہی میں میری نہیں تھی. اور پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسی نیچر کے تھے. تو اس لحاظ سے پھر جو ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بخاری شریف کی حدیث ہے کہ کہتی ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو وحی کی ابتدا وہ کیسے ہوئی. اس میں آپ دیکھیں گے وضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولی ولسوف یوتیک ربک فترضا الم یجدک یتیما فآوی ووجدک ضالا فہدا ووجدک عائلا فاغنا. تو یہ جو ہے اس کا پورا کانٹیکسٹ دیکھیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا, حضرت عائشہ نے فرمایا کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تقریباً 40 سال کے قریب ہوئی تو حبب الیہ الخلا, تو ان کو جو تنہائی پسند ہونے لگی. اب وہی جو ہے پہلے پہلے شروع میں جو ہے ایسے آئی خواب کی شکل میں آئی, خواب کی شکل میں کہ رات میں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے تھے دن میں ایگزیکٹ وہی ہو جاتا تھا. اب جیسے میں نے خواب دیکھا کہ دن میں مجھے فلاں جگہ سے مسجد سے کال آئے کہ یہاں خطبہ دیجیے, اب پھر جو ہے صبح میں 10 بجے کال آ گیا, مجھے اچھا خواب بھی دیکھا اب پریکٹیکل میں ہو گیا اس کا مطلب کچھ معاملہ ٹھیک. تو اس طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو رات میں دیکھتے تھے دن میں ہو جاتا, جو رات میں دیکھتے تھے دن میں ہونے لگا. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لگتا کچھ معاملہ ہے. تو اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم غور و فکر کرنے لگے اور شہری زندگی سے اجاٹ رہنے لگے. اب یقینی بات ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے جو گمراہیاں تھیں, جو خرافات تھے, جو بدعات تھے, اس کو دیکھ دیکھ کے کوڑ رہے ہوں گے, کیونکہ فطرت تو بالکل جو ہے ایک اللہ واحد کی تھی. تو اب ان کو جو ہے کیسے کنٹرول کیا جائے, کیسے سنبھالا جائے, کیسے لوگوں کو لین پہ لایا جائے, کیسے ایک اللہ کی عبادت کرائی جائے, یہ ساری چیزیں یہ ہیں. اب کوئی واضح خطوط بھی نہیں ہے, واضح انسٹرکشن بھی نہیں. اس کی بہترین مثال آپ سمجھ لیجئے کہ سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہنوئی ہیں اور جو عشر مبشرہ میں سے بھی ہیں, ان کے والد جو زید تھے وہ بھی بالکل موحد تھے اسی زمانے میں. ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ خانہ کعبہ کا پردہ پکڑ پکڑ کے روتے تھے کہ اللہ ہم تم کو پوجنا چاہتے ہیں لیکن کیسے پوجوں مجھے پتا نہیں, یہ مورتی پوجا تو غلط ہے لیکن صحیح کیا یہ بھی تو نہیں پتا ہے. تو اسی نیچر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم فطرت پہ تھے. کلو ولد یولد علی الفطرہ, ہر بچہ جو ہے فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا, لیکن اس کا واضح انسٹرکشن کیا ہے یہ مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم نہیں تھا. اب اس کے لیے غور و فکر کرنے کے لیے دینی لحاظ سے بھی, دنیاوی لحاظ سے بھی, یعنی جسمانی لحاظ سے بھی, روحانی لحاظ سے بھی. تو اب دینی لحاظ سے تو آپ سمجھ ہی رہے ہیں, دنیاوی لحاظ سے بھی ایک اینگل تھا سوچنے کا کہ وجدہ کا ظالن فہدا. تو اب ظال مانے تو گمراہی ہوتی ہے لیکن گمراہی تو ترجمہ کر نہیں سکتے. تو اب یہ ہے کہ طلاق کے حق میں آپ کو سرگرداں پایا تو اللہ نے ہدایت کا راستہ اوپن کر. تو اب یہ ہے کہ طلاق کے حق, تو دینی لحاظ سے بھی, عبادت کے لحاظ سے بھی, روحانیت کے لحاظ سے بھی اور سماجی لحاظ سے بھی, کیونکہ سماج میں بھی تو ظلم تھا, ایکسپلائٹیشن تھا, بھوکمری تھی, غریبی تھی, ظلم زیادتی تھی, جس کی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے, میں جب سیرت بیان کیا ہوں 2 ہفتے تو اس میں آپ دیکھیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود سے جو ہے غریبوں کو لینا دینا کرتے تھے. پھر جب حضرت خدیجہ آ گئی ہیں تو پیسہ زیادہ ہو گیا تو اور بھی جو ہے پورا پورا قافلہ کو کھانا پینا کھلاتے تھے. پھر عبداللہ بن جدعان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں جو ہے وہ ایک کمیٹی بھی بنائے تھے کہ ہم اب جو ہے ظلم کو برداشت نہیں کریں گے, ظالموں کا ہاتھ پکڑیں گے, مظلوموں کو ساتھ دیں گے. تو اس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کام کر رہے تھے لیکن اس میں ناکامی ہو رہی تھی. ناکامی کس اینگل سے ہو رہی تھی, ہم لوگ اسی چیز کو کامیابی سمجھتے ہیں لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کو ناکامی سمجھ رہے تھے. وہ کیسے, اس کو اگزامپل دے کے سمجھانا پڑے گا. جیسے ہم لوگ یہاں پہ اگر ایک ٹیم بنائیں کہ بھائی بھیونڈی میں لوگ غریبوں کو کھانا کھلائیں گے, بھوکوں کو کھانا کھلائیں گے, قیدیوں کو آزاد کرائیں گے, تو ٹھیک ہے ٹیم بنی, پیسہ جمع ہوا اور پتہ چلا کہ 2018 میں جو ہے 500 لوگوں کو کھانا کھلائیں, لیکن 2019 آیا تو 1000 لوگوں کو کھانا کھلائیں, 2020 آیا تو 2000 لوگوں کو کھانا کھلائیں. تو جب جب ہم لوگ جو ٹیم لے کے بیٹھیں گے اسسمنٹ کرنے کے لیے تو ہم لوگ لگیں کہ ہم لوگ بالکل جو ہے کامیاب جا رہے ہیں, کہ پہلے سال 500 کو کھلائے تھے, پھر 1000 کو کھلا, اب تو 2000, اب تو 5000. اسی چیز کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہے کہ اب تو ہم ناکام ہو رہے ہیں.
کیونکہ بھوکوں کو کھانا کھلا رہے ہیں لیکن بھوک کو ختم نہیں کر پا رہے ہیں، قیدیوں کو چھوڑا رہے ہیں لیکن قید کو ختم نہیں کر پا رہے ہیں، ظالموں کو ظلم کے پنجے سے مظلوموں کو نکال لے گئے لیکن ظلم کو ختم نہیں کر پا رہے ہیں، ظلم تو بڑھتا ہی جا رہا ہے، غلام تو بڑھتے ہی جا رہا ہے، بھوکمری تو بڑھتی جا رہی ہے، کتنا کو کھلاتے رہیں گے، کب تک کھلاتے رہیں گے؟ کوئی ایسا سسٹم آنا چاہیے، کوئی ایسا نظریہ آنا چاہیے، کوئی ایسا نظام ڈیولپ کرنا چاہیے، کوئی ایسی جو ہے حکومت آنی چاہیے جو ظلم کو ختم کر دے، جو بھوک کو ختم کر دے، جو غلامی کو ختم کر دے، جو ایکسپلائٹیشن کو ختم کر دے۔ اب اس کے لیے تو یقینی بات ہے کوئی واضح خطوط ہونا چاہیے، کوئی یہ ہونا چاہیے، تو یہ کہاں سے ملیں گے؟ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھر غار حرا میں چلے جاتے تھے، اپنی بیوی کا محل چھوڑ کر کے وہاں چلے جاتے۔ ہدایت کا پوائنٹ وہ تو ہے ہی جو ہر آدمی بچہ بچہ جانتا ہے، لیکن یہ بھی اینگل تھا کیونکہ ابھی نبی تو بنے نہیں تھے، تو لہٰذا جو سامنے ایکسپلائٹیشن دکھ رہا تھا غلاموں کے ساتھ وہ بھی، اور پھر ہدایت کے پوائنٹ آف ویو سے یہ بھی۔ اب چلے گئے، غور و فکر کر رہے ہیں کہاں سے کام اسٹارٹ کروں، کس سے بولوں، کیا بولوں، یہ سارے جو ہے ظلم ہے، زیادتی ہے، بھکمری ہے، ناانصافی ہے، شرک ہے، بدعت ہے، یہ سارے خرافات ہے۔ تو پھر 3 سال تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم غور و فکر کرتے ہیں، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپ دیکھیں کہ انہوں نے جو ہے جس وقت شادی کی ہوں گی تو اس وقت تو کچھ اور ہی دیکھ کے شادی کی ہوں گی، ایک جوان لڑکا ہے، ایماندار ہے، ٹیلنٹڈ ہے، تو ہمارے بزنس کو ملٹی نیشنل بزنس کمپنی بنا دے گا، کہاں سے کہاں لے جائے گا۔ لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ود ان 10 سال کے بعد جو ہے وہ کچھ اور ہی کام میں لگ گئے، لیکن حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان پہ اف تک نہیں آیا کہ یہ کیا ہے، آپ کو تو ہم امپورٹ اور ایکسپورٹ کے کامیاب بزنس مین دے کر کے شادی کے انتخاب کیے تھے، آپ تو خالی جو ہے ستو تو لے کر کے غار حرا میں چلے جاتے ہیں ہم کو چھوڑ چھاڑ کر کے۔ اگر آپ کو جو ہے سوچنا ہی ہے، غور و فکر کرنا ہے، تنہائی ہے تو ہمارے محل میں کسی کونے میں بیٹھ جائیے، کسی کمرے میں لے لیجیے، لاک کر کے جا اندر غور و فکر کیجیے، کیا وہاں جانا ضروری ہے کیا؟ لیکن حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل راضی برضا رب کی طرح کہ جو شوہر کی خوشی وہ میری خوشی، آپ کو گھر میں اچھا نہیں لگتا ہے، آپ کو سیریس کوئی سوچنا ہے، کوئی غور و فکر کے والا معاملہ ہے، آپ کوئی کمرہ میں نہیں جانا چاہتے، تو ٹھیک ہے آپ وہاں جانا چاہتے ہم وہاں آپ کو فیسلیٹیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، آپ 3 دن کے لیے جا رہے ہیں ٹھیک ہے جائیے، لیکن تھوڑا ستو وغیرہ لے جائیے، پانی وغیرہ لے جائیے۔ پھر کبھی کبھار جو ہے بولتے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں جا رہا ہوں اور 3 دن میں انشاءاللہ واپس آ جاؤں گا، تو اب اگر غور و فکر میں ٹائم زیادہ لگ گیا تو اب یقینی بات ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھتی تھی کہ ستو وغیرہ پانی وغیرہ تو میں مانگ کے دیتی 3 ہی دن کے لیے، اب 3 دن سے زیادہ ہو گیا، تو شور مچانے اور یہ واویلا مچانے کے بجائے جو خود سے باندھتی تھی ستو وغیرہ، اب پھر لے کر کے وہ بوڑھی عمر میں جو ہے پہاڑ پہ چڑھ جاتی تھی جبل نور پہ جو ہے وہ غار حرا ہے، اور پھر یہ قربانی تھی اور یہ جو ہے ان کا کوآپریشن تھا جس کے وجہ سے اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کو ایک مرتبہ بھیجا، اور جبریل علیہ السلام آئے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں کہ یہ دیکھیے آپ کی بیوی خدیجہ آ رہی چڑھ رہی پہاڑ سے، تو جب آ جائے نا تو آپ ان کو کہیے گا کہ اللہ تعالیٰ تم کو سلام بھیج رہا ہے، اب میرے طرف سے بھی سلام دیجیے، کیونکہ اتنی عظیم بیوی جو ہے نہیں ہو سکتی کہ شوہر کے اس لحاظ سے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ کوئی بھی جو ہے کالج وغیرہ میں لڑکیاں پوچھتے کہ سب سے اچھی بیوی کی کوالٹی کیا ہے، تو میں ایک ہی جواب دیتا ہوں، بیوی وہی اچھی ہے جو اپنے شوہر کی مشن کی ساتھی بنے، لیکن شوہر بھی ہو جو مشن والا ہو، اس کا مشن دنیا میں یہ نہیں ہو کہ ہم آرام کریں زندگی، وہ کوئی مشن رکھے اپنے ٹیلنٹ کے لحاظ سے، اپنے حیثیت کے لحاظ سے، اور پھر اس مشن میں شوہر کوآپریٹ، بیوی جو ہے کوآپریٹ کرے۔ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو آپ پوری زندگی میں آپ دیکھیں یہی قربانی ہے، نبی بننے کے بعد 10 سال ہی جو ہے زندہ رہ پائیں، لیکن ان کا کارنامہ کیا ہے جو ان کے وفات کے بعد بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم 9 بیویاں ہونے کے باوجود جو انہیں کو یاد کرتے تھے، یہاں تک حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رشک ہو جاتا تھا کہ کیا جو ہے ہمیشہ انہیں کو یاد کرتے رہتے۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دلیل دیتے تھے کہ جب سب لوگ جھٹلا رہے تھے تو اس نے میری تصدیق کی اور اس سے اللہ تعالیٰ نے مجھے اولاد دی ہے، اس کے بارے میں تو کوئی تم برابر نہیں، اس کے بعد ٹھیک ہے حضرت عائشہ ہم کو سب سے پسند ہے۔ تو اس لحاظ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں رہنے لگے غور و فکر۔ محدثین کہتے ہیں کہ غار میں جاتے تھے تو کرتے کیا تھے، ایک مہینہ جو ہے رمضان گزارتے تھے وہاں، تب کرتے کیا تھے؟ تو لوگ کہتے ہیں کہ عبادت کرتے تھے، عبادت کرتے تھے، تو بھائی عبادت ابھی کوئی شریعت تو تھی نہیں،
محمد صلی اللہ علیہ وسلم عیسائی تو تھی نہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کے پیٹرن پہ عبادت کریں گے، اور یہاں ابھی نبی بنے نہیں تو اب عبادت کیا کرتے تھے؟ تو پھر انہوں نے بتایا کہ عبادت سے مراد یہ ہے کہ غور و فکر، سوچ بچار. یہ سوچ بچار یہی، جتنے بھی ناانصافیات تھی کیسے اس کو کریکٹ کریں اور اس کو کیسے کریکٹ کریں، یہ سوچ بچار. جب 3 سال کا عرصہ گزر چکا ہے تب اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے جبریل علیہ السلام کو بھیجے. جبریل علیہ السلام آئے ہیں، رات میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم غور و فکر میں لگے ہوئے تھے، فوراً جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بولے ہیں اقرا، پڑھیے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماں نہ بقاری، میں پڑھا ہوا نہیں ہوں، مجھے جو ہے قدرت نے چانس ہی نہیں دیا، ایسے ایٹماسفیئر کریٹ ہو رہا ہے کہ میں اسکول مدرسہ سے دور ہی دور رہا. تو جبریل علیہ السلام زور سے جو ہے گلے لگائے، دبا دیتا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ غتنی، یہاں تو اتنا دبائے کہ مجھے جو ہے دم کچھ پریشانی ہونے لگی، پھر چھوڑے، پھر بولے اقرا. تو میرا ایک ہی جواب، ماں نہ بخاری، میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. تو پھر انہوں نے دبایا، پھر چھوڑے، پھر بولے اقرا. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماں نہ بخاری، میں پڑھا ہوا نہیں ہوں، کیسے پڑھوں؟ 3 مرتبہ انہوں نے ایسے جو دبایا بھیجا، اور اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں میں پڑھا ہوں. تب جو انہوں نے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. تو اب یقینی بات ہے کہ 5 آیت جو ہے سورہ علق کی ابتدائی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ڈر گئے، کیونکہ پہلا تجربہ تھا بشریت کے لحاظ سے، غار رات میں پہاڑی کے اوپر، غار میں اندھیرے میں ایک آدمی آ گیا، فرسٹ ایکسپریمنٹ، کوئی بھی نیچرلی ڈر جائے گا. تو آئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں. اب یقینی بات ہے کہ آج کل کی بیویاں رہتی تو کیسا کیسا کمنٹ پاس کرتی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں، اب بولے زم ملونی، زم ملونی، مجھے جو ہے چادر اوڑھاؤ، چادر اوڑھاؤ، خشیت والا نفسی، مجھے جو اپنے جان کا خطرہ لگ رہا، پتہ نہیں آج کون آ گیا تھا، کیا پڑھا کے چلا گیا. تو چادر اوڑھا دی گئی. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر کے بعد ریلیکس ہو گئے. جب ریلیکس ہوئے ہیں، آنکھ کھلی ہے، تو پھر بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اپنی جان کا خطرہ لگ رہا ہے، خشیت والا نفسی، آج بہت ہی نیا تجربہ ہوا. تو اب یہاں پہ عام طور سے جو کوئی بیویاں رہتی تو وہ اتنا زیادہ جو ہے دبا دیتی ہے، کمنٹ پاس کر دیتی کہ کیا جانے کی ضرورت تھی، اور یہ، اور ہم اچھی نہیں لگتے ہیں، گھر اچھا نہیں لگتا، یہ وہ. لیکن حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے ایک ذرا سا نہیں، بلکہ ایسے تسلی دی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے سارے ڈر نکل گئے. اتنا بہترین اخلاق کا جو پورا بیک گراؤنڈ تھا پورا سامنے لا دیا. کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا، ہرگز نہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا. کیوں؟ انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتخصب المعدوم وتقرئ الضعیف وتعین علی نوائب الحق. آپ جو ہے رشتوں کو جوڑنے والے ہیں، آپ جو بیواؤں کا بوجھ اٹھانے والے ہیں، آپ جو محرومین کے جو مدد کرنے والے ہیں، آپ مہمانوں کے جو ہے ضیافت کرنے والے ہیں، مصیبت کے دنوں میں لوگوں کے کام آنے والے ہیں، آپ کیسے رسوا ہو جائیں گے؟ اللہ تعالیٰ ان کی قسمت کے لیے آپ کو زندہ رکھے گا، آپ چلے جائیں گے تو ان کا کیا ہوگا؟ تو ان کی جو ہے بہتری کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کو باقی رکھے گا، آپ کیسے چلے جائیں گے؟ اتنا جو ہے بڑا دل والا انسان کو اللہ تعالیٰ کیسے ایسے اٹھا لے گا؟ تو اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے تھوڑی سی تسلی ہوئی ہے کہ ہاں بات تو لاجیکل ہے، تھوڑا سا ریلیکس ہوئے ہیں. تو کہیں کہ ٹھیک ہے، ہمارا ایک بھائی ہے کزن، ورقہ بن نوفل، جو ایج میں تو چچا کے مانند لگتے ہیں لیکن ہیں کزن، اور وہ جو ہے مکے ہی کے جو ہے خرافات سے تنگ آ کر کے جو ہے نا عیسائیت قبول کر لیا ہے، اور وہ اتنے ٹیلنٹڈ ہیں کہ وہ تورات کو اور انجیل کو عبرانی زبان میں لکھتے ہیں. تو ان سے جا کر کے پوچھتے ہیں کہ کیونکہ مذہبی معاملہ ہے، آپ بھی فرشتہ یہ سب بول رہے ہیں اور یہ آیات وغیرہ، تو وہ زیادہ جان پائیں گے. تو ان کو بلاتے ہیں. تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر کے ورقہ بن نوفل کے پاس، ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئی ہیں. تو بولی ہیں کہ اپنے بھتیجے سنیے کیا سنا رہے ہیں. بولے بیٹا سناؤ کیا دیکھیں. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا ماجرا جو ہے غار حرا کا سنا. تو ورقہ بن نوفل نے کہا حاضر ناموس الذی نزل علی موسیٰ، یہ وہی ناموس ہے جو موسیٰ علیہ السلام پہ بھی نازل ہوتا تھا. یعنی یہ جبریل علیہ السلام ہے، ان کا کام ہی ڈیوٹی ہے پیغمبرانہ کلام پہنچانا اپنے انبیاء کرام کو، یہ تو وہی کلام ہے، یہ وہی ناموس ہے جو موسیٰ علیہ السلام پہ بھی نازل ہوا، عیسیٰ علیہ السلام پہ بھی نازل ہوا.
تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا چونک گئے کہ اچھا پیغمبرانہ سلسلہ میں آخری میں کڑی، لیکن انہوں نے ایسا ایک جملہ بعد میں بول دیے کہ رسپانسبلٹی کے اتنا بار آ گیا کہ سمجھ ہی نہیں آیا۔ کہا بیٹے کاش میں زندہ ہوتا، کاش میں جوان ہوتا تو تمہاری بھرپور مدد کر دیتا، کاش کو اس وقت میں زندہ ہوتا جب آپ کی قوم آپ کو نکال دے گی۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم چونک گئے، یہ مکے والے مجھے نکال دیں گے، اب وہ مخرجیہ ہوں، کیا یہ لوگ مجھے نکال دیں گے؟ تو انہوں نے کہا ہسٹوریکل فیکٹ ہے کہ بھتیجے جو آدمی بھی اس طرح کی دعوت لے کر کے آیا ہے جو تم کو دی گئی ہے تو اس سے لازماً دشمنی کی گئی، کبھی بھی ہٹو بچوں کے نعرے نہیں لگے، کبھی بھی جو ہے پیغمبر کے گلے میں ہار نہیں ڈالا گیا، لوگ پتھر ہی مارے۔ تو تم بھی اسی آخری سلسلت ذہب کے آخری کڑے ہو تو آپ کو بھی وہی معاملہ فیس کرنا پڑے گا۔ تو پورے جو ہے سارے جو فیوچر کے بھی پلاننگ بتا دی، تو بولے ٹھیک ہے آپ جو کام ہے ٹھیک ہے ہم تیار ہیں اس کے لیے۔ تو اس طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین ہو گیا کہ اللہ تم، یہ جو ہے بدرو وغیرہ کچھ نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے نبی بنایا ہے، اور ایک پروف بھی ہو گیا ورقہ بن نوفل سے، اور اطمینان سے جو ہے رہنے لگے۔ اب یقینی بات ہے کہ اس کو تو شیئر کرنا ہے پرسن ٹو پرسن، جو سب سے کلوزسٹ ہوگا، جو اس پہ سب سے زیادہ جو ہے اعتبار ہوگا اسی کو شیئر کریں گے۔ تو بیوی سے تو پہلے شیئر ہو گیا، بیوی نے تو پہلے کہہ دیا تھا کہ مجھے تو آپ کا تیور ہی دکھ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ کوئی بڑا کام لے گا آپ سے، لہٰذا وہ تو فوراً تصدیق کر دی کہ آپ یہ کچھ نہیں ہے، آپ کو بڑا کام کے لیے اللہ نے انتخاب کیا، تو فوراً جو ہے تصدیق کر دی۔ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ تو بالکل بائی نیچر چھوٹے بچے تھے، 11 سال کے تھے، انہوں نے فوراً کہا ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ زید بن حارثہ تھوڑے سے جوان ہو گئے تھے، انہوں نے بھی کہا کہ نہیں میں بھی آپ کو گواہی دیتا ہوں کہ آپ کو اللہ نے رسول بنایا ہے اور آپ اس لائق تھے کہ آپ سے کوئی کام لیا جائے۔ پھر یہ تو سب فیملی ممبر تھے، لیکن باہر کے لوگوں میں جو ہے سب سے زیادہ کانفیڈنس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ابو بکر صدیق پہ تھا، کیونکہ یہ دوست بھی تھے اور نیچر کے لحاظ سے بھی بالکل ملتے جلتے تھے، تو ان سے شیئر کیا۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں بیان بھی کرتے ہیں کہ جس کے سامنے بھی میں نے حق کی دعوت پیش کی، چاہے کوئی بھی ہو، وہ لازماً کچھ نہ کچھ دیر تک سوچا، غور فکر کیا، پھر اس کے بعد رسپانس دیا، سوائے ابو بکر کے، جیسے ہی میں نے پیش کی ویسے انہوں نے قبول کیا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ دیکھنا تقریر کی لذت، جو اس نے کہا میں نے یہ سمجھا کہ یہی میرے دل میں تھا، جیسے آگ اور پیٹرول کی طرف بھاگ جاتی، تو ویسے معاملہ ہو گیا، انہوں نے یہ کر لیا۔ لیکن جیسے جیسے بات تو پھیلنے شروع ہو گئی تو اب دوسرے لوگ جو ہے دوسرے اینگل سے کمنٹ پاس کرنے لگے کہ نہیں نہیں یہ نبی کیا چیز ہے، نبوت وغیرہ ہمارے یہاں تو کبھی آئی ہی نہیں، یہ تو غار میں چلے جاتے تھے، ہو سکتا کوئی جن وغیرہ آ گیا ہو اسی کو یہ نہ فرشتہ سمجھ لیے ہوں، یہ سارے چیزیں کمنٹ، حسد والے حسد طرح سے، اپنے والے اپنے طرح سے۔ تو اللہ تبارک نے سورہ مزمل کی ابتدائی 7-10 آیتیں نازل کی، اور اس میں کہا گیا کہ تھوڑے سے جو ہے آپ اپنے آپ کو مضبوط کر لیجئے، اسٹرانگ کر لیجئے۔ اس میں کیا ہے کہ آپ تہجد کے لیے رات میں اٹھا کیجئے، اور ایک تہائی رات، آدھی رات یا دو تہائی رات، یا ایھا المزمل قم قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا۔ اب جی یہ قرآن نازل ہونا شروع ہوگا، اب جو شروع 5 آئے تھے اسی کو ریپیٹ کیجیے، ہیمر اٹ ڈاؤن ان یور پرسنالٹی، قرآن پورا اندر آپ کے اندر جذب ہونا چاہیے۔ ورتل القرآن تر، کیوں؟ انا سنلقی علیہ کا قولاً ثقیلا، ایک بہت بھاری بوجھ اتارنے والا، رسپانسبلٹی، بہت بگ رسپانسبلٹی آپ کو دینے والا۔ تو اس کے لیے آدمی تو اسٹرانگ ہوگا اندر سے تب نا، باہر سے فٹ ہو تو اس سے کیا، اندر سے اسٹرانگ ہونا چاہیے۔ اندر سے اسٹرانگ کون کرے گا؟ قرآن کرے گا۔ لہٰذا آپ آدھی رات، تہائی رات یا ایک تہائی رات کم سے کم اٹھ کر کے اور قرآن کو جذب کیجیے، کیونکہ ابھی تو سلو سلو پروسیس چلے گا، لیکن بعد میں بالکل جو ہے بارش کے معنی جو قرآن کی آیتیں آئیں گی۔ تو اس طرح سے سورہ مزمل کی آیت آئیں، تو اب جو ہی آیتیں نازل ہوتی اسی کو ریپیٹ کر رہے، آدھی آدھی رات، تہائی دن، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا بسم ربک الذی، اس طرح۔ پھر لوگوں کے کمنٹس آنے شروع ہو گئے، پازیٹیو بھی نگیٹو بھی، تو زیادہ تر شروع میں تو نگیٹو ہی نگیٹو والے تھے، تو ان کو اللہ تعالیٰ نے ایک وحی نازل کیا، اس کو سب کو ریجیکٹ کر دیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دے دی۔ وہ کون سی تھی؟ سورہ قلم کی یا سورہ نون کی ابتدائے 5-7 آیا، نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وانک لاجر غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم،
قسم ہے نون کی والقلم اور قسم ہے قلم کی، اور جو کچھ بھی قلم لکھتی ہے پوری دنیا میں پورے جو ہے ایجوکیشن سسٹم اس بات پہ گواہ ہے کہ آپ مجنون نہیں ہیں، اور آپ کے لیے تو نہ ختم ہونے والا اجر ہے کیونکہ آپ تو اخلاق کے عظیم بلندیوں پہ ہیں۔ کوئی مجنون اس طرح لوجیکل بات کرتا ہے؟ کسی پاگل کو دیکھو کہ اس طرح جو سویلائز انداز میں کام کرتا ہے، کیسے کوئی کہہ سکتا کہ یہ پاگل ہے؟ کسی پاگل کے کہنے سے پاگل ہو سکتا ہے، وہ خود پاگل ہوگا، آپ ٹینشن مت لیجیے۔ تو اس لحاظ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ تعالیٰ نے اخلاق کا حوالہ دیا کہ 40 سال کا آپ کا یہ اخلاق ہے، تو یہ کوئی پاگل کہہ دیتا نا با اخلاق آدمی کو، کیسے کوئی پڑھے لکھے کوئی جاہل کہتے جاہل ہو جائیں گے؟ تو اس لحاظ سے جو ہے سورج کو کہو کہ اتنا بھی انکار کر لے تو وہ اپنی بے وقوفی کی دلیل دے گا، تو اس لحاظ سے کانسلیشن ہو گیا۔ اب جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کہا گیا تھا اِنَّا سَنُلْقِي عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا، کہ ہم ایک بہت بھاری بوجھ اتارنے والے ہیں آپ پر، رسپانسبلٹی، بگ رسپانسبلٹی، پوری دنیا کی ہدایت کی ذمہ داری، اور وہ بھی خالی پہنچانا نہیں، قائم کرنا، جسٹس قائم کرنا، کیونکہ سب رسول کو بھیجا گیا اسی کے لیے، لیکن نہیں کر پائے تو آپ کر کے دکھائیے۔ لیکن لقد ارسلنا رسولنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، عدل و قسط پہ، کیونکہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرہ حسنہ، دونوں کو ٹھیک کر کے جانا آپ کو، اتنی بڑی رسپانسبلٹی۔ تو آیت نازل ہوئی سورہ مدثر کی، 7 آیات ابتدائی، کہ آپ ریڈی ہو گئے، ایڈ فورس میسر ہو گیا، جو کمنٹس وغیرہ تھے وہ بھی آپ سن لیے، یہ سارے چیز آپ دیکھ لیے، آزما لیے کہ کیا کیا ہے۔ یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، اے چادر اوڑھ کے لپیٹ کے غور و فکر کرنے والے اب کھڑے ہو جائیں گے، غور و فکر کا ٹائم ختم ہوا، 40 سال ہو گیا، میچیور ہو گیا، اب قم اب کھڑے ہو جائیے، کرنا کیا ہے؟ ایک دنیا کے لحاظ سے، ایک آخرت کے لحاظ سے۔ فانذر، لوگوں کو خبردار کیجئے کہ یہ زندگی اصل زندگی نہیں، اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، تم مر کر کے فنا نہیں ہو جاؤ گے، مر کر کے لے کے گرانڈ اکاؤنٹیبلٹی کے لیے کھڑے ہو جاؤ گے۔ اور ربک فکبر، اور اپنے رب کو بڑا کیجئے۔ اب یہ اتنی بڑی رسپانس ہے، ایک تو لوگوں کو آخرت کے لحاظ سے خبردار بھی کرنا ہے کہ مرنے کے بعد جو ہے تمہارا حساب لیا جائے گا، ایسے فنا نہیں ہو جائے گا، مٹی مل کے مٹی نہیں ہوگے، تم کو دوبارہ جو ہے ریزرکشن ہو جائے گا۔ وربک فکبر، اس سے بڑی رسپانسبلٹی، اپنے رب کو بڑا کیجئے، رب کو بڑا، رب تو خود بڑا ہے، وہ تو سب کو بڑائی دیتا ہے، اس کو کون بڑا کرے گا؟ بڑا ہے لیکن بڑائی مانی نہیں جا رہی ہے، لوگ منمانی چلا رہے ہیں، لہذا اس کی مرضی کو دنیا میں نافذ کر کے بتائیے۔ اتنی بڑی رسپانسبلٹی، اکیلا بندہ کیا کر پائے؟ یہ پوری امت نہیں کر پا رہی ہے، ایک کنٹری میں نہیں کر پا رہی ہے، چاہے جائے کہ ایک اکیلا آدمی پوری دنیا میں یہ کام کرے، آپ اندازہ لگائیے۔ وربک فکبر، ایک دنیا کے لحاظ سے، ایک آخرت کے لحاظ سے۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ہل گئے، لیکن اللہ ہی کی مدد سے یہ کام آگے بڑھنا تھا، تو تہجد میں اللہ تعالیٰ سے دعا بھی مانگتے تھے، سارے کام کرتے تھے۔ کچھ دنوں کے بعد جو ہے پھر جیسے ریلیکس معاملہ ہوا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا نبی بنا ہے تب تو مشن آغاز ہوگا، اب مشن کو گائیڈ کیسے کریں گے وہ بھی ہم ہی کے بتائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے چینل کھولا کہ کہاں سے کام شروع کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نیچرل پروسیس ہونا چاہیے، چیریٹی بگنس ایٹ ہوم، اچھا کام ہے تو گھر سے شروعات ہو۔ تو وانذر عشیرتک الاقربین، سورۃ الشورا جو ہے 19ویں پارے میں، اس کی ایک آیت اللہ نے نازل کر دیا، اس میں موسیٰ علیہ السلام کے سارے انبیاء کرام کے قصے ہیں، تو پورا اللہ تعالیٰ نے بیک گراؤنڈ بتا دیا کہ یہ آپ کو آخری مطلب نئے نویلے رسول نہیں ہیں، بہت سارے رسول آئے ہیں، بہت سارے رسول کو یہ کام دیا ہے، میں تو فرعون کے پاس موسیٰ علیہ السلام کو بھیج دیا تھا، نمرود کے پاس جو ہے ابراہیم علیہ السلام کو بھیج دیا تھا، یہ تو ابو جہل وغیرہ تو ٹھیک ہے۔ تو وانذر عشیرتک الاقربین، اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیں۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ میسج مل گیا اللہ تعالیٰ سے، اب کریں کیا؟ تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بولے کہ ایسا کرتے ہیں کہ ایسے بلائیں گے تو پھر تو بات ہوا میں اڑ جائے گی، تو تھوڑا سا دعوت وعوت کر دیتے ہیں، کچھ لوگ کھا لیں گے تو پھر بات تو سنیں گے نا، اور پھر جو ہے وہ ریلیشن بھی تھوڑا اسٹرانگ ہو جائے گا، تو دعوت کا انتظام کرو۔ ایک علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے گئے، اور کھانا پینا جو بھی انتظام ہوا کیے، پھر سب جو ہے بنو ہاشم اور بنو مطلب دونوں خاندان کو بلائے، کھانا وانا کھلائے، اور کھانا وانا کھانے کے بعد جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے، یہ تھوڑی میری بات سن لیجیے، لیکن ابو لہب کو تو کان میں پڑ چکا تھا کہ یہ معاملہ گڑبڑ ہے ان کا، وہ پورا بھانپ لیا کہ یہ پورا دعوت جو ہے یہ الگ میسج کے لیے، اس نے فوراً ہوڈنگ کر دی، نہیں نہیں یہ سب نہیں، تم
تم خاندان کو برباد کر دو گے، لڑوا دو گے، مروا دو گے، یہ کرو گے، وہ کرو گے، یہ سب کوئی بات ہی نہیں سنا، سب ہاتھ دھو پوچھا کہ باہر نکل۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو سوچے تھے وہ نہیں ہو پایا، لیکن یہ تہجد میں تو وانذر عشیرت کے الاقربین تو آ ہی رہا تھا، کیونکہ کچھ ہی آئے تھے وہ تو پڑھ ہی رہے تھے۔ تو 5-10 دن کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھر بولے کہ پھر ایک نیکسٹ ٹائم جو ٹرائی کرتے ہیں، ایک مرتبہ فیل ہو گئے تو کیا ہے دوبارہ کرتے ہیں۔ پھر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بولے کہ پھر جو ہے آپ تھوڑا سا انتظام کیجئے، تو وہ انتظام کیے، پھر کھانا وانا کھا لیے۔ تو اس بار جب پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے تو ابو لہب کو بھی لگا ہوگا بھائی دو مرتبہ کھا لیے ہیں تو تھوڑی بات تو سن لو، اتنا تو کیا بولتے نہیں مانیں گے، وہ ضروری کہ مان ہی لیں گے۔ تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب یقینی بات ہے کہ لوگ تو ناگو چڑھائے ہوئے پہلے ہی سے تھے کہ بہت لمبی تقریر تو نہیں دیں گے، شارٹ میں کچھ بولنا ہے تو بولیے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے شارٹ کو بھی بول دیا، سویٹ بھی بول دی، اتنے پیارا جو ہے مطلب خطبہ دیے کہ آپ بھی جھوم جائیں گے۔ بولے کہ ان الرائد لا یکذب اہلہ، جو قافلے کا جو ہو گائیڈ کرنے والا ہوتا ہے سہرا وغیرہ میں تاکہ بھٹک نہ جائے، اس کو رائد بولتے ہیں۔ تو بے شک جو ہے رائد جو ہوتا ہے قافلے کو گائیڈ کرنے والا، وہ اپنے جو ہے قافلے سے کبھی بھی جو ہے جھوٹ نہیں بولتا ہے۔ واللہ الذی لا الہ الا ہو، قسم اس اللہ کے جس کے قبضے میں میری جان ہے، کہ لو کذبت الناس جمیعا ما کذبتکم ولو غررت الناس جمیعا ما غررتکم، اگر میں بفرض محال سپوز دیٹ اگر میں پوری دنیا کو بھی جھوٹ بول دوں تو آپ لوگ سے تو نہیں جھوٹ بولوں گا، اور اگر میں پوری دنیا کو بھی دھوکہ دے دوں تو آپ کو نہیں دھوکہ دوں گا، کیونکہ آپ ہمارے خاندانی لوگ ہیں۔ تو واللہ الذی لا الہ الا ہو، قسم اس اللہ کے جس کے علاوہ کوئی الہ نہیں، انی لرسول اللہ علیکم خاصتاً وعلی الناس کافتاً، میں آپ لوگوں کی طرف خصوصی طور سے رسول ہوں، اور بقیہ دنیا کے لیے عمومی طور سے رسول بنا کے بھیجا گیا۔ آپ یہ مانیں یا نہ مانیے، واللہ لتموتن کما تنامون ثم لتبعثن کما تستيقظون ثم لتحاسبن ما تعملون ثم لتجزون بالاحسان احسانا وبالسوء سوءا وانها لجنۃ ابدا ولنار ابدا۔ موسٹ بیوٹیفل سرمن آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ قسم خدا کی تم لوگ مرو گے جس طرح تم لوگ سوتے ہو، دوبارہ اٹھائے جاؤ گے جیسے تم لوگ سو کے اٹھتے ہو، تمہارے ایک ایک اعمال کا حساب لیا جائے گا جو کچھ بھی تم لوگ کرتے ہو، پھر اس کے بعد اچھے کا اچھا بدلہ ہے، برے کا برا ہے، اور یہ جنت کی شکل میں، یہ جہنم کی شکل میں، یہ بھی ہمیشہ ہمیشہ، یہ بھی ہمیشہ ہمیشہ۔ اب جائیے آپ لوگ ڈیسیزن لیجیے۔ تو اس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خاندان والے کو قریب جو ونزیر عشیرت کل اقربین تھا تو اس کے لیے جو ہے دونوں جو تقریر بھی بہت اچھی کی، کھانا بھی بہت اچھا کھلا۔ تو اس میں جو ہے ابو طالب وغیرہ تو پگھل گئے تھے، لیکن ابو لہب تو حسد کا تو کوئی علاج ہی نہیں ہے، لہذا وہ تو جو ہے ناک بھوں چڑھا کے گیا، لیکن ابو طالب وغیرہ امپریس ہو گئے۔ امپریس اتنا ہوئے کہ ایک مرتبہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور علی کو جو ہے دیکھے کہ گھاٹی میں نماز پڑھ رہا ہے، دیکھیں کیا کری، سجدہ وجدہ کر رہے، سجدہ تو ہے نہیں پہلے ان کے یہاں۔ تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے تو ان سے سوال جواب کیے، تو بولے کہ ہاں ہم لوگ نماز پڑھ رہے تھے۔ اچھا یہ نماز کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنایا ہے تو اس میں فرض کیا۔ اچھا یہ نبی کیا ہے؟ تو نبی بنا کر کے اللہ تعالیٰ نے اسلام کی خدمت کے لیے، اچھا یہ اسلام کیا؟ اس طرح کے بہت چھوٹے بچے تھے، سوال کرتے گئے۔ تو پھر وہ کہے کہ بیٹا تم جو ہے قائم رہنا اور اپنے بھائی کا ساتھ دینا، لیکن جہاں تک میرا معاملہ ہے تو میں تو اپنے والد کا دین نہیں چھوڑوں گا، لیکن میرا بھتیجے میں بھی اخلاقی دم ہے تو ان کا ساتھ سب لوگ دیں، میں بھی ساتھ دوں گا ان کا، لیکن جہاں تک پرسنلی دین قبول کرنے کا معاملہ ہے تو میں اپنے والد کے دین کو ہی لے کے چلوں گا۔ تو اس طرح سے جو خاندان والے میں جو ہے اکثر لوگ متاثر تھے، لیکن قبول کوئی کوئی کیے۔ اس کے بعد جو ہے ایک سورہ ہجر کی آیت نازل ہو گئی، یہ خاندان والے تو ہو گئے لیکن اصل تو کام بہت فاسٹ ہونا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے سورہ ہجر میں ایک آیت نازل کیا، فاسدا بما تومر وارزن المشرکین، کہ اب جو حکم ہوا ہے نا اس کو ببانگ دہل اعلان کر دیجیے، اوپنلی اب دعوت کا کام۔ تو یہ جو 3 سال کا پیریڈ ہے اس کو لوگ کہتے ہیں کہ چھپ چھپ کر کے دعوت، یہ چھپ چھپ کر کے دعوت نہیں تھی، یہ پرسن ٹو پرسن دعوت تھی، حق کی دعوت کبھی چھپ کے نہیں ہوتی ہے۔ حال اس کا لاجیکل جو ہے فیس یہی رہتا ہے کہ وہ پرسن ٹو پرسن، پہلے دن میں جو ہے اسپیکر سے تو اعلان نہیں کرے گا، یقینی بات ہے جس پہ اعتماد رہے گا اس سے جو پرسن ٹو پرسن پی پی کال ہوتا ہے
اس میں تین سال لگ گئے. تو یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اعلانیہ ہی کر رہے تھے, لیکن یقینی بات ہے بائی نیچر کر رہے تھے کہ جس پہ ہم پہ زیادہ اعتماد ہے, جو ہمارے کانفیڈنس کا ہے, ان کو پہلے بتائیں گے, بعد میں دوسرے کو بتائیں گے. اب یہ ہے تین سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایک چھوٹی سی ٹیم تو تیار ہو گئی ہے, کیونکہ اس تین سال میں معاملہ یہ تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنے خاندان کو زیادہ اسٹرانگ کر رہے تھے کہ پورا جو ہے بنو ہاشم ہم کو سپورٹ میں آ جائے, ایمان لے آئے, تب تو پھر ہم, کیونکہ اس کی افضلیت ہے اور فضیلت ہے, تب تو ہم بہت تیزی سے آگے لانچ کر سکتے ہیں, کوئی ہم کو ہلا نہیں سکتا. لیکن اس میں بہت چنے کی ہڈی جو ہے وہ پوری فیملی جو ابو لہب کی بن گئی تھی, اس کی بیوی بھی. لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سائڈ بائی سائڈ اتنا بہترین کام کر دیے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آگے تھوڑا کام آسان ہو گیا, کیونکہ سارے لوگ اٹیک جو ہے ادھر کر رہے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ, پاگل ہیں, دیوانہ ہیں, شاعری ہے, یہ ہے, وہ ہے, فلاں ہے. ادھر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پرسن ٹو پرسن جتنے بھی شریف النفس لوگ تھے ایک کر کے کنوینس کرتے چلے گئے, کنوینس کرتے چلے گئے. تو پتہ چلا کہ عشر مبشرہ میں سے پانچ چھ لوگ ہیں جو ان کی دعوت سے ایمان لے آئے, جتنے سابقون الاولون عشر مبشرہ میں سے, عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ, عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ, طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابو عبیدہ بن جرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ جتنے بھی عشر مبشرہ میں سب ادھر آئے. کن کی دعوت سے آئے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ. یہ اپنا کام کر رہے تھے. ابو جہل جب راستے ملتا تھا, ابو بکر ہاؤ آر یو, کیا حال ہے, ٹھیک ہے, ارے دار الندوہ میں آتے نہیں کپاسٹنگ کے لیے, میٹنگ وغیرہ کے لیے نہیں, ہم کو سیریس کام. کہہ رہا کہ اب ابو بکر بھی نہیں آ رہا, پھر عثمان بھی اب آنا بند کر دیا ہے, عبد الرحمن بن عوف بھی آنا بند کر دیا, کیا کوئی میٹر لگ رہا کیا؟ تو پریشان رہتا تھا, اپنے لوگوں سے پوچھا رہا تھا کوئی میٹر کیا. پہلے تو ہم لوگ ایک ساتھ میچ دیکھتے تھے, سپوز اب نہیں آ رہا تو آپ کو پریشانی ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ تو ان کی ایک پارلیمنٹ تھی, سارے سردار یا چودرا ہٹ کے لیے بیٹھتے تھے, وہاں پہ کپاسٹنگ ہوتی تھی. لیکن یہ لوگ اب کٹنا شروع ہو گئے, تو ان کو پریشانی ہوئی. اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ ببانگ تحل اعلان کیجیے. تو آپ کیسے کریں, کوئی وہاں پہ تو سوشل میڈیا نہیں, مین میڈیا بھی نہیں, نہ الیکٹرانک, نہ پرنٹ, کوئی نہیں, اب سارے لوگوں کو ایک ساتھ کیسے ایڈریس کریں؟ تو اس زمانے میں ایک جو ہے طریقہ تھا سارے پبلک کو جمع کرنے کے, بات کرنے کا, وہ کیا تھا کہ عرب میں لوٹ مار جو ہوتے تھے, اور لوٹ مار میں جو ہے صبح سویرے جو ارلی آور آف دا مارننگ جو ہے تین چار بجے رات میں, جب لوگ سارے لوگ گہری نیند میں رہتے ہیں, تو اس وقت جو ہے لوٹیرے لوگ جو ہے حملہ کرتے تھے گھوڑے سے, یہ ان کی عادت تھی. اب اگر کسی کو رات میں پتہ چل گیا کہ فلاں قبیلہ ہمارے قبیلے پہ جو ہے صبح تڑکے جو ہے اٹیک کرنے کے لیے تیاری پیلو یوجنا بنا لیا ہے, تو اب اگر اس کو رات میں پتا چلا تو کیسے بتائے گا سارے لوگوں کو؟ تو اس کے لیے وہاں ایک طریقہ تھا کہ جس کو بھی یہ انفارمیشن مل جائے تو ایز سون ایز پاسبل وہ کیا کرے, پہاڑ پہ چڑھ جائے صفا پہ, اب وہاں پہ جا کر کے جو ہے کپڑا پھاڑ کر کے بالکل برہنہ ہو جائے, تاکہ پتا چلے کہ بہت سیریس میٹر ہے. اب پھر وہاں سے وہ چلاتا تھا یا صباحا وا صباحا, ہائے صبح کی آفت جو آنے والی ہے. تو پھر جس کے تک آواز پہنچے وہ پہنچ جائے, یا جو دیکھے کہ کم سے کم نظر تو زیادہ پہنچے گی کہ ننگا ہے, اس کا مطلب جو ہے بہت سیریس میٹر ہے, تو دوڑا کیا معاملہ ہے. تو یہ ان کا عام طور سے رواج تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ یہی فارمولہ ہم اپناتے ہیں. ایک دن جو ہے پہنچ گئے دم شام, اور وہاں سے جو ہے آواز لگائے نہیں اپنائے. جو کپڑا اتارنے والا معاملہ تھا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کپڑا نہیں اتارے, بقیہ سارا پروسیس اسی کو فالو کی جو رواج تھا. وا صباحا, ہائے صبح کی آفت, سارے لوگ جو ہے دوڑے اپنا اپنا قبیلہ لے کر کے, ابو جہل ہے, ولید بن مغیرہ ہے, ابو سفیان ہے, یہ سارے لوگ آ رہے ہیں, کیا میٹر ہے؟ تو رواج تھا کہ بھائی اس طرح کا کال آنا ہے تو جانا ہے. تو آپ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آواز دے رہے ہیں تو اور جانا ہے. اب اس میں آپ دیکھیں گے کہ مورل لیسن کتنا زبردست ہے کہ دعوت کے لیے ہر وہ مینس اپنا سکتے ہیں جو غلط نہ ہو, ناجائز نہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم رواج کو بھی اپنایا نے, جو اس میں غلط ہے اس کا کٹ کر دیجیے, ناک پہ مکھی بیٹھ جاتا ناک کو مت کاٹیے, اس کو بھی صاف کر دیجیے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس میں جو غلط ایلیمنٹ تھا برہنہ ہونے والا اس کو ختم کر دیا, باقی سارا اس کو یوٹیلائز کی. پھر جب سارے لوگ آئے ہیں تب بولے کہ کیا بات ہے بتائیے, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے جو ان کو آزمایا ہے کہ ہم پہ فیت کتنا ہے اور ہم کو یہ لوگ لائک کتنا کرتے ہیں اور ہم پہ اعتبار کتنا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جو ہے آزمایا ہے, لوگوں سب نیچے تھے, محمد سے اوپر تھے پہاڑ کے اوپر, آئیے سب نیچے تھے,
لوگوں میں اگر ایک بات کہوں تو تم میری بات مانو گے؟ کہاں مانیں گے، کیا بات ہے بتائیے. اچھا میں اگر یہ بولوں کہ میرے اس جانب ایک بہت بڑا لشکر ہے یہاں پہ جو مکے پہ ٹوٹ پڑنا چاہتا ہے، تو ڈو یو بلیو می؟ کیا تم لوگ یقین کرو گے؟ یعنی کوئی آثار نہیں دکھ رہے. جب کوئی فوج آتی ہے تو ریگستان ہے تو دھول مٹی یہ وہ شور شرابہ کچھ نہیں ہے، ایک دم سائلنٹ ہے. پھر بھی میں کہہ رہا ہوں کہ یہاں پہ پیچھے لشکر ہے بہت بڑا جو ایک دم ٹوٹ پڑنے کے لیے تیار ہے، تو کیا تم لوگ ایگری کرو گے اس بات سے؟ سارے لوگ ایک ساتھ زبان دے کر کے بولے ما جربنا علیک کذب، ہم نے تو آپ پہ کبھی جھوٹ کا تجربہ ہوا ہی نہیں، کیوں نہیں مانیں گے آپ کو؟ تب بولے کہ آپ یہ سرٹیفکیٹ مل گیا تمہارے طرف سے سچائی کا، تو میں تم کو ایک ایسے دن سے خبردار کرتا ہوں جس دن تم لوگوں کو فیس کرنا ہے، اب وہ ہے آخرت کا دن. یعنی تم مر کے فنا نہیں ہوگے، مر کر کے دوبارہ اعمال کے حساب کے لیے کھڑے کیے جاؤ گے. معاملہ یہ ہے کیا؟ تو کسی کے بولنے کی تو اتنی ہمت نہیں تھی، لیکن ابو لہب جو ہے چیخ پڑا تبن لگا یا محمد الحاظہ جمعتنا ستیہ ناس ہو تمہارا نوز، اسی لیے ہم کو جمع کیے تھے، کیونکہ ان کو تو دو تین مرتبہ ہو چکا تھا اس کو. اب اللہ تعالیٰ کو بہت غصہ آیا کہ کیونکہ پورے جو اثرات ہی ختم کر دیا اس نے، پورا محمد سے سما باندھے تھے، پورا ٹیسٹمنی لیے تھے سارا، وہ تو اب ہر آدمی اپنے اندر جھانک رہا تھا، سوچ رہا تھا کہ بھائی بولنے والا کون ہے. لیکن پتہ چلا کہ اس نے جو ایسا جملہ بولا کہ سارے کے جو پانی پھیر کے رکھ دیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت دکھ ہوا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دکھ کا ایسا اظہار کیا کہ ایسا جملہ پوری پوری سورہ نازل کر دی اس کے کنڈم میں. تبن لگا یا محمد بولتے تم، تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ مالہ و ما کسب سیصلی نارن ذات لہب و امراتہ حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد. ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے، اس کا اقتدار ستیانہ وہ بھی برباد ہوا. ما اغنا عنہ مال و ما کسب، اس کے مال بھی کچھ کام نہیں آیا، اس کی کمائی بھی کچھ کام نہیں آیا. سیصلی نارن ذات لہب و امراتہ، اور عن قریب وہ جو ہے بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا، اور اس کی بیوی بھی جو ایندھن ڈھونے والی ہے، اور اس کے گردن میں کھجور کی بٹی رسی ہوگی. اب اس میں آپ سمجھیے کہ آج تبت یدا تو پڑھتے ہوں گے آپ، ایسے گزر جاتے ہوں گے، اس میں کتنی بڑی پیشن گوئی تھی کہ ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے، وہ برباد ہوا، وہ جہنم میں گیا، وہ بھی گیا، اس کی بیوی بھی گئی، اور شروع دن سے وہ مخالفت کر رہا ہے، اور وہ جو ہے جنگ بدر کے بعد مرا ہے یا اس کے آس پاس مرا ہے. یعنی اس سورہ کے نازل ہونے کے 10 سال تک وہ زندہ رہا اور شدید مخالفت کرتا رہا، اور کوئی چانس نہیں جانے دیتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈگریڈ کرے. لیکن ڈگریڈ کرنے کا بہترین اس کے پاس موقع تھا، لیکن اس کے طرف اس کا دھیان نہیں جا رہا تھا. کیا موقع تھا؟ اگر کسی روز جو ہے مجمع میں خانہ کعبہ میں بیٹھا کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بول دیتے کہ ادھر آئیے بیٹھیے، میں آپ پر ایمان لاتا ہوں، اشہد لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، اب بتائیے میں کہاں جاؤں گا، تو کیا بولنا پڑتا؟ جنت میں جائیں گے، جو کلمہ پڑھے گا وہ جنت میں. وہ کہتا کہ آپ سورہ کیا نازل ہوئی ہے، لیکن لوگوں کے دل کس کے قبضے میں ہے؟ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ، تو مائنڈ بھی اللہ کے قبضے میں. اس طرف اس کا مائنڈ ہی نہیں گیا، نہیں تو لاجواب کر دیتا اس ساری پبلک کو بیٹھا تھا کہ میں آنیسٹلی جو ہے پڑھتا ہوں، لیکن یہ سورہ کو ہٹائیے آپ. لیکن وہ نہیں کر پایا ایسا. لیکن جب یہ سورہ نازل ہوئی ہے تو اس کی بیوی بھڑک اٹھی ایک دم، ہمارے خلاف جو ہے آیت نازل ہوئی ہے تبت یا سورہ لہب، وہ جو ہے آگ بگولا ہو گئی اور ہاتھ میں پتھر لیے، کہا کہاں ہے محمد؟ اب وہ تو بھتیجا تھے، وہ تو کچھ بھی کر سکتے، ماں کے درجے میں تھے، محمد سے ادب کرتے تھے، پتھر لے کے تلاش رہی، کہاں ہے کہاں ہے؟ میرے خلاف جو ہجر جو ہے نازل کرتا ہے، ہمارے خلاف جو ہے قرآن پڑھتا ہے، کہاں ہے؟ پتا چلا کسی نے بتایا کہ خانہ کعبہ میں جو ہے حرم میں بیٹھے ہوئے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق بیٹھے ہوئے تھے، اور ہاتھ میں پتھر لیے ہوئے، اب بدتمیز ٹائپ کی عورت. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہے کہ یا رسول اللہ یہ تو آپ ہی کے لیے لگ رہی آ رہی ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آنے تو ٹینشن نہیں، کوئی مسئلہ نہیں. وہ آئے ہیں تو کہا کہ ابو بکر کہاں محمد تمہارا ساتھی؟ کیا مطلب؟ سنی ہو کہ میرے خلاف جو قرآن میں نے کچھ جو ہے انسلٹ کیا ہے، تو میں بھی شاعرہ ہوں، میں بھی اس کو انسلٹ کرتی ہوں، کیا کرتے ہیں آپ؟ تو مزمن اسینا
وَأَمْرُهُ أَبَيْنَا وَدِينَهُ قَلَيْنَا. لو وہ محمد کو مزمم بولتے تھے. ابو جہل بھی آ رہی ہے محمد مانے سب سے جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے, اور مزمم مانے جس کی سب سے زیادہ مزمم کی جائے. تو مزممن اسینا, مزمم کی میں نے نافرمانی کی. وَأَمْرُهُ أَبَيْنَا اس کے بعد کہ میں نہیں مانی. اب دینو قلینا اس کے دین کا انسلٹ کی, اب وہ چلی گئی. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ محمد سے بولے کہ یا رسول اللہ یہ آپ کو دیکھ نہیں پائے تو آپ سامنے بیٹھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے اس کی آنکھ پکڑ لی تھی روشنی کے, وہ مجھے دیکھ نہیں پائے. تو اس طرح سے جو ہے معاملہ ڈیولپ ہوا. لیکن دکھ کی بات یہی تھی کہ خاندان ہی کا آدمی جو ہے اس طرح پیچھے پڑ گیا, اتنا پیچھے پڑا کہ محمد پہلے زمانے میں تو گھر وغیرہ تو چھت وغیرہ کم ہی ہوتے تھے, بس 5 فٹ وغیرہ کی دیوار رہتی تھی. اب چولہا جل رہا ہے, کھانا پک رہا ہے, تو ادھر سے اوجھڑی پھینک دیے, کچھ پھینک دیے. اور یہ عورت تو خاندانی ہاشم خاندان کی بہو ہونے کے باوجود جو ہے یہ جنگل میں خود سے رات میں جاتی تھی چھپ کر کے, لکڑیاں کانٹے والے کاٹ کے لاتی تھی اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم گیٹ پہ بچھا دیتی تھی, کیونکہ سماج سے بھی بچنا تھا کہ بھائی اتنے خاندانی عورتوں کو یہ لکڑیاں کیا چن رہی ہیں. تو جب سب لوگ وہاں سے آ جاتے تھے تو مغرب بعد یہ جاتی تھی چنچان کے لاتی تھی. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ تہجد کے وقت میں حرم میں جاتے تھے تو اندھیرا اندھیرا, تو یہ چلیں گے تو پاؤں میں کانٹا چبھے گا. اب حسد کا تو کوئی علاج ہی نہیں. کئی مرتبہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ان کو جا کے بولے کہ چچی یہ ہمسائیگی کا تو یہ کوئی یہ نہیں ہے, اور یہ رشتہ داری کا بھی تو یہ کوئی مطلب نہیں ہے. اور اس کی انتہا جب ہو گئی ہے, جب عبداللہ کا انتقال ہوا ہے تو خوشی مناتے گیا کہ محمد ابتر ہو گئے, محمد ابتر ہو گئے, محمد ابتر ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کے اس میں نازل کیا کہ انا آتینا کل کوثر فصل رب کا ونہر انا شانیہ کا ولب. اس کے بعد جو ہے 3-4 سال چوتھا سال یہ چل رہا تھا ٹشن کا, کہ اچانک جو ہے 5ویں سال کا جو حج کا موسم آنے لگا. اب حج کا موسم آیا تو پورا عرب سے لوگ آئیں گے اور ڈفرینٹ ٹائپ سے آئیں گے, اور اس میں اچھے بھی آئیں گے برے بھی آئیں گے, اور حاجی لوگ تو اچھے زیادہ تر اچھے نہیں لوگ ہوتے ہیں. تو وہ لوگ سمجھ گئے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو مانیں گے نہیں, آئے ان کو کسی سے گھیر بھی لوں گے تو جو ہے ابو بکر بکر رکھتا کام کریں گے ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کہ بھائی کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا, ایسے تو جو ہے اگر لائٹ ہی لوگے تو یہ جو ہے جو اس کو راکھ سمجھ رہے ہو وہ خاک بنا دے گا تم کو, کچھ نہ کرو. تو دار الندوہ میٹنگ ہوئی, بھائی کچھ نہ کچھ کرو. تو کیا کرو؟ تو بھائی ایسا کرتے ہیں کہ ہم ان کے خلاف کوئی بھی بلیم لگاتے ہیں تو ہر آدمی ایک ہی بولے. تو ولید بن مغیرہ جو تھا وہ بہت ٹیلنٹڈ آدمی تھا, بہت سینئر تھا, بہت جینیس تھا, خالد بن ولید کے والد. اب وہ اپنا اکلوتا تھا لیکن اس کے 10-12 بیٹے تھے. تو بولے بھائی آپ صدر رہیں گے اور آپ ہی فیصلہ کریں گے. تو اس نے کہا کہ دیکھو بھائی سب لوگ متفقہ طور پر ایک چیز جو ڈیسائیڈ کرو تاکہ باہر والے آنے کو صرف ایک ہی بات بتائیں گے, ورنہ تم کچھ اور بولو گے, تم کچھ اور بولو تو تم اس کو جھٹلا دو گے. تو پھر لوگ کہیں گے بھائی آپ لوگ خود کنفیوز ہیں اس کے بارے میں, تو ہم کو خود سے مل لینے دو. تو کہا ہاں یہ بات مشورہ بہت اچھا ہے. تو بولے کہ اچھا ٹھیک ہے, بولیے کہ تم لوگ بتاؤ کیا بولیں. بولا کہ ہم لوگ پرچار کریں گے یہ کاہن ہیں, کہانت کرتے ہیں, کیونکہ کلام میں دم بہت ہے, جو سن لیتا ہے ان کا فین ہو جاتا ہے. تو بولا نہیں کہاں سے نہیں کام چلے گا, وہ تو کہانت وغیرہ کو میں جانتا ہوں کیسے لوگ ہوتے ہیں, یہ تو عجیب معاملہ ہے. تو دوسرے نے کہا کہ ہم بولیں گے کہ یہ شاعر ہے. کہا نہیں شاعر کے سارے جو ہے کوالٹی ہم جانتے ہیں, شاعری ایسی نہیں ہوتی ہے. تو کسی نے کہا کہ ہم کہیں گے پاگل. کہا نہیں پاگل کو جو ان سے ملے گا فین ہو جائے گا, پاگل کیسے بول سکتا. تو پھر کسی نے کہا کہ ہم بولیں گے جادوگر ہے, ان کے کلام میں جادو ہے, جو سنتا ہے اس کو جادو کر دیتے ہیں, اس کا دماغ ہی باپ انہیں کے پیچھے لگ جاتا ہے. اس کا جادو بھی نہیں ہے, جادوگر تو جانتے ہو جادو دکھانے کے بعد فوراً کہتا پیسہ لاؤ بھائی. ہاں ان کی تو دعوت ہی ہے وہاں اصل علی منج, ہم تم سے کوئی پیسہ نہیں مانگتے. تو پھر بولے کہ تو آپ ہی بتائیے تو پھر کیا بولیں ہم لوگ. تو پھر کہا کہ اچھا ٹھیک ہے سوچنے کا موقع دو. سوچا منہ بسیڑا کیا کریں, حق بات تو اس کو معلوم تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بات صحیح ہے, لیکن پھر بھی بلیم لگانا ہے کیا لگانا ہے. سارے چیز بعد لاسٹ میں کہا کہ بھائی ٹھیک ہے کچھ نہیں جمتا ہے, تو یہ کہیں گے ہم لوگ کہ جادوگر ہے, اس کے کلام میں جادو ہے, جس کو یہ سنا دیتا ہے 50 سے سناتا ہے تو 25 اس کا فین ہو جاتا ہے. تو اس کا سورہ مدثر میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے نقشہ کھینچا ہے. اتنا غصہ آیا اللہ تعالیٰ کو کہ ذرنی ومن خلق تو وحیدہ, مجھے چھوڑو اور اس کو بھی چھوڑو جس کو میں نے اکلوتا پیدا کیا تھا.
وَجَعَلْتُ لَهُ مَالًا مَمْدُودًا، اور جس کے لیے میں نے بہت سارا مال دیا تھا، وَبَنِينَ شُهُودًا، اور حاضر رہنے والے بیٹے دیے تھے، وَمَهَّدْتُ لَهُ تَمْهِيدًا، اور اس کو بہت سارے کشادگی بھی عطا کی تھی، ثُمَّ يَطْمَعُ أَنْ أَزِيدَ كَلَّا، اب پھر چاہتا کہ مزید بھی میں اور نوازوں، اللہ کلا ہرگز نہیں، انہ کان لآیات عنیدا، بے شک وہ میری آیات کا انکار کرتا ہے، تو سأرهقه صعودا، تو ہم تو اس کو اب بہت مشکل چڑھان چڑھائیں گے، انہ فقر، اب یہاں سے اس کا نقشہ اللہ نے کھینچا ہے، اس وقت تو کیمرہ تھا نہیں کہ فوراً نقشہ لے لیتے، اللہ تعالیٰ الفاظ سے نقشہ کھینچے، انہ فقر، وہ غور کیا، وقدر، اور اندازہ لگایا، فقتل کیف قدر، اب وہ برباد ہو کیسا اندازہ لگایا، ثم قتل کیف قدر، پھر برباد ہو کیسا اس نے اندازہ لگایا، ثم نظر، پھر اس نے سارے سے لوگوں کو دیکھا، ثم عبس، پھر وہ منہ بسیڑا، وبصر، اور پیشانی سکیڑ دیا، ثم ادبر، پھر پیچھے ہٹا، واستکبر، اور تکبر کیا، فقال ان ھذا الا سحر یوسر، لاسٹ میں کہا کہ یہ نہیں ہے مگر ایک جادو، ان ھذا الا قول البشر، یہ نہیں ہے مگر بشر کا کلام ہے، خدا کا کلام نہیں۔ تو یہاں سے معاملہ پھر کیا ہوا، تو انشاءاللہ نیکسٹ ویک جو ہے ہم بتائیں گے آپ کو۔ اب یہاں سے جو ہے اسلامی اسٹرگل بالکل جو مجدھار میں کود گئی ہے، اب یہاں سے جو ہے ابو طالب سے آ کر کے بارگین کریں گے، تو انشاءاللہ جو ہے جو اس میں نیکسٹ ویک میں جو ہے ہجرت حبشہ بھی ہوگی، کیونکہ اب بات سے نہیں ہوا تھا، اب جو ہے یہ لوگ دوسری حرکت پہ آئیں گے، مار پیٹ، غلاموں کا ستانا، یہ کمنٹ پاس کرنا، یہ ساری چیزیں، تو ہجرت حبشہ کے پورا واقعہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ہفتہ جو سنائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام سننے اور کہنے سے جو ہے اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے دلوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور محبت کو جو ہے اجاگر کرے، کیونکہ یہ ایک بات جان لیجئے پتھر کی لکیر، کہ جس پرسنالٹی کے بارے میں آپ اپنے اندر یا اپنے بچوں کے اندر محبت جنریٹ کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے لازمی ہے کہ اس کے بارے میں آپ کو جانکاری ہو۔ محبت آدمی کو اسی سے ہوتی ہے، کیونکہ انسان کا نیچر ہے کہ وہ خوبیوں سے محبت کرتا ہے، خامیوں سے نفرت کرتا ہے۔ تو آپ کسی پرسنالٹی سے آپ کو محبت کرنی ہے یا بچوں سے کرانی ہے، تو اس کی خوبیاں سامنے لائیں گے تبھی تو محبت کریں گے۔ ایک یہاں پہ تصویر لگا دیجئے، وہ اے پی جے عبد الکلام کی تصویر ہو۔ اب ایک بچہ ہے، وہ ابھی جو عبد الکلام نہیں جانتا کہ یہ کیا ہے سائنٹسٹ، ایک بچہ ہے جو جانتا ہے، تو دونوں کو دیکھنے میں فرق ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ایک کہے گا کہ یہ ہے کوئی، ایک ارے اچھا اے پی جے عبد الکلام صاحب، تو کیوں وہ جو اس کی عظمت دے گا؟ وہ اس وجہ سے کہ وہ جانتا ہے اے پی جے عبد الکلام ہے، ان کا بیک گراؤنڈ جانتا ہے، ان کا کارنامہ جانتا ہے، تب اس کو رسپیکٹ دے گا نا۔ اور جو بچہ جانتا ہی نہیں کہ کیا ہے، تو سوچے گا ایک ہے پروج کا کوئی آدمی ہے۔ تو اسی وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت ٹھیک ہے، بلائنڈ فیڈ تو ہم پھیلا دیے بچوں میں، اپنے بچوں میں ڈال دیے کہ ہاں یہ بہت عظیم ہے، بہت عظیم ہے، لیکن کیا عظیم ہیں، کیا کیے ہیں انہوں نے، یہ کارنامے اگر لائیں گے تو پھر جو ہے وہ لیونگ فیتھ آ جائے گا، پھر وہ برننگ فیتھ آ جائے گا، پھر وہ جو کمٹمنٹ والا اندر محبت گھسے گی، تو وہ کسی کے پھسلانے سے نہیں پھنسے گی۔ آج مجھ سے لوگ کہتے ہیں کہ بچیاں جو ہے دوسرے سے شادی کر رہی ہیں، ادھر جا رہی ہیں، غیروں کے ہاتھ جا رہی ہیں، کچھ کیا سولوشن؟ میں کہا سولوشن آپ ان کے اندر بھرے نہیں کچھ، جب وہ کلین سلیٹ تھی تو ان کے اسکول میں بھیج دیے، بس محمد سے ہمارے ایک پروفٹ جیسے ان کے انگرام ہے رحیم جو ہے، آپ جو ان کے ہتھے چڑھ جا رہی ہیں، تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ کیسے ہوئی ہوگی، اب ہم جاگو۔ اور جب وہ جو ہے ادھر سے ہادیہ لے کر کے آ رہے تھے، تو ادھر سے سادیہ کو تو جانا ہی تھا۔ جب ون مین رکھیں گے، اور لڑکا جو ہے مسلمان لڑکا جو ہے وہاں سے جو ہے لڑکیوں سے بلا بلا کے شادی کرے گا، تو ادھر کی لڑکی کہاں جائے گی؟ تو ادھر سے ہادیہ آ رہی ہے، ادھر سے سادیہ جا رہی ہے۔ تو اس لحاظ سے آپ اگر بچوں کو اور بچیوں کو بالکل جو ہے قرآن اور حدیث کی جو تعلیمات بالکل اندر بھیڑ جو ڈال دیں گے، تب اس کے بعد جو ہے وہ کہیں بھی جاؤ دنیا ہلا نہیں سکے گی اس کو۔ ورنہ اگر تعلیم اوپر اوپر خالی رہے گی، خالی جو ہے مذہب